جڑا چپ کر کے ہوں تھی واجب ہے، جڑا بلے دا بچہ ہوں تھی واجب ہے، نماز واجب ہے، علی والا ہوئے تو نماز نہ پڑھدا ہوئے، جہاں دی چیز ہی نہیں وہ نکل دا نہیں، شریف سید آزادی کا
قدم دروازے تو باہر ہے، چیزی نہیں جنازہ ہے، چیزی نہیں جنازہ ہے۔ کدا جلے کلے مجلس آئے مقصد نہیں سنائی کرو پائے، جلے کلے بیٹھا ہوں والے سوچیں جو علی کا نقصان کتنا ہے۔ ذکر دی قسم جلے خوم غدیر تیلان تھی گئے تھے ہر بندے مبارک کھڑی تھی ہیں پاک محمد نحیر صاحب یہ جڑے پر ایک کھڑا رہے وہ اگر میں اپنے مولا کو والے مبارک نے سا جلے مولا کو والے رش گھٹ تھی ہوئی سا بطنہ لے ہو جلے رش کم تھے تے کول گئے مولا نے مبارک لیتی اس نے حسنے جبا برون ہے وہ اگر سکی میں مبارک نہیں تھی اس رونے کیوں ہے سرکار میں رونا ہی گالوانی گلان دے بدلے میں نے دیا رولو ایسا نہیں بل آیا دے بدلے میں نے دیا رولو ایسا ہی تطہیر والی حویلی کی جبینی کہیں سی ازادی در قدم دروازے تو باہر ہے چیدی نہیں جنازہ ہے انہا نور کے عذاب رہ پڑے انہا کہ مسلمان دی فطرہ دی جنازہ کمارا انہا واسطے ہوت ہوئی نہیں دیڑا بندہ سین آلی حدی عظمت نہیں جانا رو دے تو اسے بیٹھے گئے نہیں میں سارے جاتے ہوئے میں نہیں رو دے نہیں بیٹھے مگر پانی پانی چیڑا میری سین دی عظمت جان رہا اجا شام دے پالوں اٹھ دیا گولیاں زمین کے نہیں پانی مک گئے رب دا دریا شروع ہے اتنا رب رونے جو 40 سال رب رونے صرف گرکے کہیں ذاکر عالم بانی تے احسان دا کہ مدرس بسوں جتنا روز میں شفیق پور میں کھا اگر حسین نہ روڑ سوکھا ہویا تو ہی کبھیڑ رویا بڑے جی بات ہم سنا ہونا چاہتا فارے بچڑے دی میں تو سمجھی ہو آباد ہو جتی وسط ہے شفیق دا زادہ کوئی دکھ نہ ہوئے بچڑے جی میں سمجھے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ Yeah.
میں سنو آونی نہیں مجلس میں پہلے ہی آ جو مسائل میں نے بھی نہیں ہوئی کھڑا ہے جڑا بندہ مجلس تے آئے کی نہیں سمجھ سکتی
میری
سمجھ نہیں آئی